جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم یہاں پر آج تصویریں بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، بہت زبردست قسم کی تصویریں آ رہی ہیں، اسٹاف روم میں بیٹھے ہوئے اور کلاسز ہو چکی ہیں، میں نے پہلے 3 کلاسز لی ہیں، پھر اس کے بعد میرا اگلا پیریڈ فری تھا، اس سے اگلا بھی فری تھا، اب اس کے بعد میری 12 بجے کلاس ہے، تو ان شاء اللہ اس میں جاؤں گا، اس سے پہلے جو ہے میں تھوڑی سی آپ کا انٹروڈکشن کرانا چاہتا ہوں، میرے ساتھ جو میرے بھائی جو ہیں، میرے ساتھ میرے بھائی ہیں جو میرے ساتھ مزے ہیں، جس پیچھے مارکر مانگا جا رہا ہے، میں ان کو پہلے مارکر دے دوں، لیکن مجھے مارکر مل نہیں رہا، میری پاکٹ میں نہیں بھی، سر سوری سر آئی ڈونٹ ہیو مارکر۔ ابھی سب سے پہلے جو ہے آپ کو جو ہے ہم یہاں پہ گریٹ پرسنالٹی سے ملاتے ہیں، میرے ساتھ جو ہے یہاں پر آج پروگرام میں موجود ہیں وہ ہیں سر ریحان۔ تو سر میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کیسا فیل کر رہے ہیں فری پیریڈ میں آفس میں بیٹھ کر؟ سر میں بہت اچھا فیل کر رہا ہوں، ابھی تھوڑا سا میں نے جو ہے وہ یوٹیوب استعمال کی ہے، اس سے پہلے میں نے خبریں سنی ہیں، تو آپ بھی چونکہ یہاں پہ موجود ہیں تو آپ کی موجودگی وجہ سے جو ہے نا میرا یہ جو فری ٹائم ہے یہ بہت اچھا گزر رہا ہے۔ تو سر جو آپ نے خبریں سنی ہیں آج کی، آپ کیا صورت حال کچھ بتانا چاہیں گے کہ کیا ماحول چل رہا ہے آج کل؟ کہ ہم جب بھی خبریں سنتے ہیں پاکستان کی تو ٹینشن ہی ہوتی ہے، ادھر بندے مر گئے، ادھر سیلاب آ گیا، ادھر زلزلہ آ گیا، تو انفارچونیٹلی یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ اچھی خبریں کم سننے کو ملتی ہیں، بات اچھی بھی ہوتی ہیں لیکن اوور آل یہ ہے کہ ٹینشن والی خبریں زیادہ ہوتی ہیں۔ تو سر آپ نے تھوڑی سی خوشی والی نیوز بھی سنی ہے، جس میں آپ نے ہمیں ایک ویڈیو دکھائی ہے جو کہ مری میں بہت زیادہ برف باری ہو رہی ہے، اس کے بارے میں آپ کا خیال ہے، وہ خوشی کی خبر نہیں ہے آپ کے لیے؟ سر یہ بہت زیادہ خوشی کی بات ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ تقریباً 5-6 سال سے کیونکہ میں بیسیکلی مری کا ہوں، برف باری بہت ہوتی ہے، لیکن یہ فرسٹ ٹائم ایسا ہے کہ برف باری کو میں بہت مس کر رہا ہوں، اور مجھے یعنی کہ ایک جذبہ میرے اندر پیدا ہو رہا ہے، میں کہہ رہا ہوں میں کب مری پہنچوں، بھاگ کے مری پہنچوں اور برف کو دیکھوں، برف کو انجوائے کروں، کیونکہ ہم بچپن میں یہ ہوتا تھا جب برف پر باری پڑتی تھی تو ہم جو ہے نا برف میں چینی اور دودھ ڈال کے اس کو کھاتے ہوتے تھے، تو میں کہہ رہا ہوں کہ اس یاد کو ذرا دوبارہ تازہ کیا جائے، لیکن یہ ہے کہ انفارچونیٹلی موقع نہیں مل رہا مری جانے کا۔ تو سر آپ کو کیا تو سب سے پہلے میں اس چیز کو امپلیمنٹ کروں گا۔ جی ٹھیک ہے سر، جو تو آپ کو کیا امید، آپ کو کیا امید ہے کہ کب تک آپ کو موقع ملے گا مری جانے کا، کون سی ڈیٹ کو کس تاریخ کو آپ جانا چاہیں گے؟ بات یہ ہے کہ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے، تو انشاءاللہ کوڑے کے معاملات کو، رستے کے جو خرابی کے معاملات ہیں، ڈسٹربنس والے معاملات ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پہ امید ہے کہ ان سب معاملات کو توڑتے ہوئے انشاءاللہ سیٹرڈے کو نائٹ ہم مری گزاریں گے انشاءاللہ۔ جی انشاءاللہ سر، میں بھی آپ کے لیے بہت زیادہ دعا کروں گا کہ آپ جو ہے مری میں جائیں اور وہاں پر آپ ریلیکس ہو کے آپ سے واپس آئیں، تو انشاءاللہ جو ہے بڑا اچھا آپ کے ساتھ گفتگو رہی سر، تو انشاءاللہ میں آپ سے اور آپ آخر میں کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بس میرا پیغام یہ ہے کہ جی جو اس ٹائم ہمارے ملک کی پوزیشن ہے، تو ہم سب کو ایک دوسرے کو کرٹیسائز کرنے کے بجائے ہم سب کو مل کے سولوشن کی طرف آنا چاہیے، ایسے معاملات کرنے چاہیے جس سے ملک میں بہتری آئے۔ جی بالکل، تو بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھا جو ہے ہمارے ساتھ وقت گزارا، بہت شکریہ سر۔ تو یہ تھے جی ہمارے اسپیشل گیسٹ ریحان صاحب، تو انشاءاللہ باقی انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ پروگرام پہ، اسی جگہ اسی چینل پہ، تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اوکے، جب تک کے لیے اللہ پاک سے ہم معافی طلب کرتے ہیں اور ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔